अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। जैसे कि आप लोग मेरी वीडियोस देखते आ रहे हैं, तो आज मेरा इरादा है कि मैं आपको फाइवर के बारे में थोड़ा सा बताऊँ इंशाल्लाह, क्योंकि मैंने अपनी तमाम पिछली वीडियोस में कोशिश की है कि आपको गेस्ट पोस्टिंग के बारे में जितनी भी मालूमात थी वो आपको मैंने बताई, और क्या क्या चीज़ों की आपको रिक्वायरमेंट होती है वो बताया आपको, क्लाइंट की क्या रिक्वायरमेंट होती है वो भी बताया आपको, कौन कौन से इश्यूज आ सकते हैं वो भी आपको बताया, ताकि आप इस काबिल बन सकें कि आप अपना काम कर सकें। और मेरी ख्वाहिश ये है कि आप सब लोग फाइवर अपवर्क पे काम करें, बजाय इसके कि आप लिंक्डइन और फेसबुक पे मैक्सिमम लोग स्कैम का शिकार रहते हैं। हालांकि वो अच्छा प्लेटफॉर्म है फेसबुक और लिंक्डइन, उस पर आपको सीखने को मिलता है, लेकिन आप लोग बहुत ज़्यादा, मैंने देखा फील्ड में कि स्कैम बहुत ज़्यादा होते हैं इन प्लेटफॉर्म्स पे। तो आपने कोशिश करनी है कि आपने जो है ये काम सीखना है, और सीख कर फाइवर और अपवर्क पे आपने आना है, ताकि आपको सिक्योर जो है वो प्लेटफॉर्म मिल सके। फाइवर एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो कि हम, जैसे कि आप और मैं, फ़र्ज़ करें या मैं अपनी मिसाल लेता हूँ, मेरे और क्लाइंट के दरमियान में एक जो है वो दरमियान में बेस वो प्रोवाइड कर रहा है, जो कि एक श्योरिटी के तौर पे जो है ना वो काम करता है। मतलब ये है कि क्लाइंट, जैसे कि वो बाहर का फॉरेनर है और मैं यहाँ मतलब अपने कंट्री से बैठकर उसका काम कर रहा हूँ, तो उसको श्योरिटी प्रोवाइड करता है फाइवर, कि आपका काम जो है वो सही से होगा। जैसे मैं इनिशली ये लेता हूँ कि मतलब हम जो है ना डिजिटली काम करना कैसे है और कैसे करते हैं। तो जैसे कि हम लोग एक नॉर्मल, हम अपनी इसकी कम्युनिटी की मिसाल लेता हूँ कि हम लोग जो है ना, कोशिश होती है कि हम लोग 12 साल पढ़ते हैं। फ्रीलांसिंग के बारे में थोड़ा सा आगे बताऊंगा कि हम लोग 12 साल पढ़ते हैं, 12 से 13 साल इंटर करते हैं कि हमें एक जॉब मिल जाए जिससे हम अपना घर का गुजारा कर सकें, जिस जो जो टोटल 20,000 से 25,000 से स्टार्टिंग होती है। और हम लोग बहुत सारे भाई जो है, हालांकि वो पढ़े लिखे होते हैं लेकिन जॉब्स ना मिलने की वजह से वो काम कर रहे होते हैं। तो होता क्या है कि अगर तो जॉब नहीं मिलती, फिर हमारी नेक्स्ट कोशिश ये होती है कि हम कुछ पैसे इकट्ठे करें और हम फ़ौरन चले जाएं, फ़ौरन जाएं, किसी बाहर के कंट्री में जाएं, वहाँ पर हम अपनी जॉब का कुछ करें ताकि हम लोग अर्निंग कर सकें और अपनी फैमिली की हेल्प कर सकें। अब ऐसा हुआ है कि फ़ौरन आपके घर खुद चल कर आ गया है। मतलब ये कि डिजिटली प्लेटफॉर्म्स जो हैं, अपवर्क है, फाइवर है, या मतलब पीपल पर हो है, जो भी हैं, वो आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि ये सब लोग आपके घर पे खुद चल के आ रहे हैं कि भाई हमारा काम करें, हम आपको पे करते हैं। तो क्या ज़रूरत है आपको बाहर जाने की, अपने घर वालों से दूर जाने की? आप अपने घर पर बैठकर ये काम करें, खुद सीखें, कुछ थोड़ा सा टाइम दें और सीख कर आप इसको काम को करें। आपको बाहर जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप इसे स्टार्ट में पार्ट टाइम करें, और फिर जब आप इस पर सेट हो जाते हैं तो फिर आप इसको परमानेंट अपना काम बना लें। देखें, हम लोग तो अभी इस पे आ रहे हैं फाइवर पे। फाइवर 2010-11 से काम कर रहा है। लोग इसके ऊपर, आप लोगों की प्रोफाइल्स देखें तो इतनी पुरानी पुरानी प्रोफाइल्स हैं। मतलब हमारे लोग जो हैं वो 2017-18 से आना शुरू हुए हैं इस पे। तो उनकी भी आप प्रोफाइल्स देखें तो आप उन लोगों को सेटिस्फाई पाएंगे कि अच्छा प्लेटफॉर्म है। तो फाइवर जो है एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आप जो है ना अपनी सर्विसेज डिजिटल जो है मतलब प्रोवाइड करते हैं जो आपका क्लाइंट होता है। डिजिटल ऐसा है कि आप ऑफिस में जॉब करते हैं तो आपको कोई भी, फर्ज करें आप डेटा एंट्री ऑपरेटर हैं, तो आप एक काम करते हैं, आप डेटा एंट्री करते हैं सारा दिन, आप अपने मंथली आपको एक पे किया जाता है। तो इसी तरह फाइवर जो है वो डिजिटल इस तरह प्लेटफॉर्म है कि आपके लिए ये आसानी हुई कि आपको घर बैठे जॉब मिल रही है, आप घर बैठे अपना काम स्टार्ट कर रहे हैं। और जो फॉरेन का क्लाइंट है उसको ये आसानी हो रही है इससे कि उसे एक परमानेंट जो एम्प्लॉय रखना पड़ता था इस काम के लिए। फ़र्ज़ करें आप एसईओ का काम कर रहे हैं, तो एसईओ के काम के लिए उसे एक अपनी कंपनी के अंदर एक परमानेंट एम्प्लॉय रखना पड़ता था, जिसको हाईली पे करना पड़ता था एक सैलरी, फिर उसकी जितनी भी मेडिकल या हाउस वगैरह रेंट वगैरह जितने भी रेंट्स थे उसको पे करने पड़ते थे। तो अब वो क्या करता है कि आपको हायर करता है जस्ट 2 to 3 डेज, एक अपना उसका जो काम है वो आपको काम देता है, आप उसे काम कर देते हैं, वो एक बहुत कम अमाउंट के अंदर अपना काम करवा लेता है, उससे भी फ़ायदा हो रहा है और आप ये
اس کا کام کر دیتے ہیں، آپ کو بھی فائدہ ہو رہا ہے، تو ہم دونوں پارٹیز خوش ہیں اس سے کہ اس کا بھی کام چل رہا ہے اور ہمارا بھی چل رہا ہے۔ اور اصل میں یہی ہوتا ہے کہ ٹرسٹ بلڈنگ ہے، اگر آپ ٹرسٹ بلڈ اچھا کر لیتے ہیں تو کلائنٹس آپ کے پاس ریپیٹڈ کلائنٹس آتے ہیں۔ تو فائبر اسی طرح کا ایک پلیٹ فارم ہے جو کہ بہت ٹرسٹلی پلیٹ فارم ہے، جو کہ آپ کو بہت زیادہ پیمنٹ آپ کی سیکیور رکھتا ہے، آپ کا کام سیکیور ہے، آپ اپنا کام جو آپ سے کلائنٹ ریکوائرمنٹ دیتا ہے آپ نے وہی کام کرنا ہے، جو ریکوائرمنٹ اس نے لکھ کے دے دی آپ نے اسی حساب سے چلنا ہے۔ تو اس حساب سے فائبر جو ہے وہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے، اور اس پہ جو ہے نا یہ ایک بہت ایزی پلیٹ فارم ہے، میں نے اسے یوز کیا، میں اسے یوز کر رہا ہوں، اور بہت ایزی پلیٹ فارم ہے۔ اپ ورک مشکل ہے، اس پہ تھوڑا سا ایشوز آتے ہیں نیو بگنرز کو، لیکن فائبر پہ اتنا بالکل بھی ایشو نہیں آتا، ایک نیولی پرسن جو آتا ہے وہ بھی اکاؤنٹ آرام سے بنا لیتا ہے۔ تھوڑے سے ایشوز آتے ہیں، انگلش ٹیسٹ کا ایشو آتا ہے کچھ لوگوں کو، وہ بھی آپ ایزیلی پاس کر سکتے ہیں، اس طرح کہ آپ کسی دن کسی اچھے پڑھے لکھے دوست کو اپنے ساتھ بٹھا لیں جو تھوڑی بہت انگلش جانتا ہو، یا ادروائز اس کا اگر ایک اور بھی حل ہے کہ آپ جو ہے نا وہ مطلب میں انشاءاللہ چلے نیکسٹ ویڈیو میں اس کے بارے میں بتا دوں گا کہ آپ نے فائبر کا ٹیسٹ کس طرح پاس کرنا ہے آسانی سے، انشاءاللہ آپ اس میں بھی کامیاب ہوں گے۔ گگ بنانے کا بھی انشاءاللہ بتاؤں گا کہ کیسے بنانی ہے، اور اس کے بعد آپ کی جیسے آپ نے کام کرنا ہے گیس پوسٹنگ کا، تو گیس پوسٹنگ کے بارے میں آپ نے اس کے اوپر اپنی گگ کیسے پبلش کرنی ہے، اس کو کس طرح پرائزنگ کرنی ہے، ڈسکرپشن کس طرح کرنی ہے، کس طرح آپ نے اس کو بنانا ہے تاکہ وہ آپ کی گگ رینک کر سکے، اس میں ٹیگز کہاں سے لینے ہیں، گگ رینک کرے گی تو ہی آپ کا کام چلے گا۔ تو کی ورڈز کیسے سرچ کرنے ہیں، کی ورڈز بھی اچھے ہونے چاہیے تبھی آپ کا جو ہے نا وہ گگ رینک کرتا ہے، اگر کی ورڈز اچھے نہیں ہوں گے تو آپ کو جو ہے نا گگ رینک نہیں کرے گی، کیونکہ کمپٹیشن ہے فائبر پہ، بہت زیادہ لوگ ہیں، آپ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں جو سیلرز ہیں۔ اب آپ نے اس میں خود کو نمایاں شو کرنا ہے، اب اپنی دکان ڈیجیٹلی دکان ایک ڈیجیٹل شاپ بنا رہے ہیں، جیسے کہ آپ کی محلے میں شاپس ہوتی ہے تو وہ ایک محلے کی شاپس ہے فزیکل آپ کے سامنے ہے، ایک ڈیجیٹل شاپ ہے جو کہ آن لائن ہے، جو آپ کے انٹرنیٹ کے تھرو آپ کے ساتھ آپ بنا رہے ہیں، وہ پوری دنیا میں شو ہو رہی ہے، جو بھی لوگ فائبر پہ استعمال کر رہے ہیں، تو وہ جو پوری دنیا میں شو ہو رہی ہے اس سے ہوتا یہ ہے کہ لوگ اسے دیکھتے ہیں، اور آپ کی شاپ اگر اس قابل ہوگی کہ اس کے اوپر کوئی چیز دیکھنے لائق ہوگی تو لوگ اس کو اٹریکٹ کریں گے۔ اس کے لیے بہت اچھی تھم نیل ہونی چاہیے تاکہ تھم نیل سے لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں اور آپ کے پاس آتے ہیں، جب تھم نیل پہ آئیں گے تو ہی وہ آپ کے اندر سے ڈسکرپشن پڑھیں گے اور آپ کا بایو ڈیٹا پڑھیں گے کہ آپ کیا دے رہے ہیں، آپ کے پاس کیا ہے، اور آپ کی پروفائل کتنی اچھی ہے، تبھی وہ آپ کو جو ہے نا اس پہ آ کے آپ کی گگ پہ جو ہے نا وہ آپ سے چیٹ کریں گے۔ جب چیٹ کریں گے تو جیسے آپ کو میں نے پچھلی ویڈیوز میں بتایا، تو آپ کے پاس جو کلائنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے جواب ہونے چاہیے، اور آپ کو کن کن چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے کلائنٹ کو جواب دینے کے لیے، اسے سیٹسفائی کرنے کے لیے۔ اگر تو آپ اسے سیٹسفائی کر لیتے ہیں، آپ اسے اچھی سائٹس پرووائڈ کر سکتے ہیں، تو آپ کا کلائنٹ سیٹسفائی ہوگا اور آپ کو آرڈر دے گا، اور جب آپ کو آرڈر ملتا ہے ایک کلائنٹ کو آپ سیٹسفائی کرتے ہیں، اس کا آرڈر سکسیسفلی کمپلیٹ کرتے ہیں، تو وہ آپ کے پاس ریپیٹڈ آتا ہے۔ آپ نے کلائنٹ سے اتنا پولائٹلی بات کرنی ہے، اتنے طریقے سے بات کرنی ہے کہ کلائنٹ کو لگے کہ میں کسی اچھے اور سدھرے ہوئے انسان سے بات کر رہا ہوں جو کہ میرے کام کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت کر رہا ہے۔ جب آپ اپنی محنت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے پاس ریپیٹڈ کلائنٹس آئیں گے، اور آپ نے محنت کرنی ہے، محنت کر کے ہی لوگوں کو بتانا ہے، ٹرسٹ اپنا بلڈ کرنا ہے تاکہ آپ کی جو ہے وہ گگ پہ زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں اور ریفر کریں آپ کو کہ اس بندے سے کام کروائیں، یہ بندہ بہت اچھا کام کرتا ہے۔ تو یہ تھوڑا بہت میں نے آپ کو مطلب ایک وے اباؤٹ دے دیا فائبر کے بارے میں کہ اصل میں فائبر پہ آپ کس طرح کام کرتے ہیں، فائبر ہے کیا، اور فائبر پہ جو ہے نا تھوڑا سا بتا دوں کہ فائبر پہ پرائزنگ کا ایشو یہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے کوئی بھی آرڈر آپ کو آتا ہے تو جو کلائنٹ ہوتا ہے وہ تو فائبر کو پے کر دیتا ہے، اصل میں فائبر ہے درمیان میں ہمارا ایک جو ہے درمیانی جس کو کہیں کہ شورٹی ہے، کہ کلائنٹ نے پے کر دیا فائبر کو، ابھی آپ آرڈر پہ ہیں، آپ ابھی آرڈر کمپلیٹ کرتے ہیں، کلائنٹ سیٹسفائی ہو جاتا ہے، آپ کا آرڈر ایکسیپٹ کر لیتا ہے، ایکسیپٹ کرنے کے بعد 14 دن بعد آپ کو پیمنٹ ملتی ہے، یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ اور جس کے تھرو آپ نے سائٹ لی ہوئی ہے باہر، مطلب جس کے تھرو آپ ارینج کر کے دے رہے ہیں، اس سے آپ نے پیمنٹ آفٹر لائیو لنک کرنی ہوتی ہے، یہ آپ کو بات لازمی پتہ ہونی چاہیے
کہ جس کے تھرو وہ سائٹ آپ نے ارینج کی اور اس کلائنٹ کا کام کیا جو فائیور کے تھرو آیا تھا، اس سے آپ نے پیڈ لائیو لنک کے 24 گھنٹے کے اندر کرنا ہوتا ہے. تو آپ کے پاس کچھ پیمنٹ کا بھی ہونا چاہیے. جب آپ کے پاس کچھ پیمنٹ ہوگی تو آپ تبھی اس کو پے کر سکیں گے، ادروائز آپ کو مشکل ہوگی، کیونکہ وہ جو جس سے آپ نے سائٹ لی ہے وہ 14 دن ویٹ نہیں کرے گا. آپ کو تو ویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مجھے فائیور پیمنٹ 14 دن بعد دے گا. تو اس حساب سے آپ کو اس چیز کا لازمی پتہ ہونا چاہیے پیمنٹ کے بارے میں بھی، کہ مجھے پیمنٹ کا کیا ایشو آ سکتا ہے. مجھے تھوڑی بہت پیمنٹ میرے پاس ہو تاکہ میں ارینج کر کے اس کو دے دوں، ایڈمن کو دے دوں، اور اس کے بعد پھر اس سے سائٹ کا کام کروا لوں اور آرڈر ایکسیپٹ کروا لوں. پھر آہستہ آہستہ آپ کے پاس اماؤنٹ آنا شروع ہو جاتی ہے. تو انشاءاللہ آگے آنے والی ویڈیوز میں مزید فائیور کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. تو امید ہے آپ کو ویڈیو میری پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا.